دوستو ہمارا چینل سبسکرائب فرمائیں دوست کے ساتھ شیئر کریں اور لائک فرمائیں شکریہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والسلام علی خاتم النبیین اما بعد پاک ویوز ٹی وی محمد منشا کوٹ آج کے عنوانات مرغان باد نما یہ عنوان ہے اور پھر باقی چیزیں اسی سے متعلقہ ہیں اور اسی سے ملتی جلتی ایک نظم ہے بھگوان بن کے بیٹھے جی تو بسم اللہ کہتے ہیں جی مرغان باد نما آپ کو پتہ ہے کہ بعض جگہوں پر پہلے تو زیادہ شاید اس کا رواج تھا آج کل کم ہے شاید وہ استھیٹک سینس میں یا ڈیکوریشن پرپز کے لیے اب بھی کہیں ہو کہ بلڈنگوں پر بعض جگہوں پر ایک وہ نا آہنی مرغ یا پرندہ یا جو بھی کہہ لیں ایک اس پرندہ نما ایک سٹرکچر بنایا جاتا تھا جو جس طرف کی ہوا ہو اس طرف منہ کر لیتا یعنی اس اس لیے اس کو مرغ باد نما کہتے ہیں کہ ہوا کا رخ بتانے والا پرندہ یا آلہ کہہ لیں تو پاکستان کی سیاست میں جو ہوا کا رخ بتانے والے پرندے ہیں مرغان باد نما ان میں چیدہ چیدہ ویسے تو آپ سب جانتے ہیں لیکن جسٹ فار دا سیک آف ریفریشنگ آور میموری جی تو وہ یہ ہے مثلا پاکستان مسلم لیگ کیو گروپ یا قائد اعظم گروپ جس جس کو بعض کرتا ہوں، میں کینچی گروپ کرتا ہوں کہ مسلم لیگ کینچی گروپ جی جس کے روح رواں جناب چودھری برادران جو ہیں گجرات سے اس کے علاوہ باپ یعنی بلوچستان عوامی پارٹی وہ جدید یعنی نیولی بلٹ مرغ باد نما ہے اس طرح ایم کیو ایم ہے اور کچھ اور مثلا جی ڈی اے گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس جس میں گرینڈ نام کے کچھ یعنی پریکٹیکلی چیز تو نہیں ہے لیکن نام ہے بارہ اس کا جس کے روح رواں پیر پگاڑا صاحب اینڈ کمپنی ہیں یعنی سندھ کی وڈیرا سیاست کے جو عام نام جنہیں پی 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 میں کہیں اکاموڈیشن نہ ملی ہو وہ یا جنہیں کوئی پرخاش ہو تو وہ عموماً پیر پگاڑا کے ساتھ اس عنوان یا کئی اور عنوانوں کے تت آ جاتے ہیں تو یہ جتنے مرغانے باد نما ہیں ان کی آج کل ڈائریکشن آپ دیکھیں ان کے لب و لہجہ ٹون اور ٹینار دیکھیں ان کے انداز گفتگو ذرا بدلے بدلے سے نظر آتے ہیں سرکار ہیں جی تو یہ گویا اس بات کی طرف اشارہ ہے جس طرح جس کو مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ میں نے اس حکومت کی جڑیں کاٹ دی ہیں جڑیں کاٹ دی ہیں یا وہ جو اونٹ کی وہ ٹانگوں کے نیچے وہ ٹینون کیا اس کا نام اب مجھے نہیں ایگزیکٹ آتا یار کہ اس کو اگر کاٹ دیا جائے تو پھر ظاہر اونٹ بیٹھ جائے گا تو اس قسم کا کوئی مسئلہ ہے کہ مولانا صاحب کے بیان اسے سے بالکل میچ کرتے ہیں جو ٹرینڈ یہ مرغان باد نما اب شو کر رہے ہیں اور دوسری طرف آپ نے دیکھا کہ وہ سومنات کے مندر کے چیف پجاری جی جو ہیں انہوں نے اپنے خلیفہ وقت جناب خان صاحب سے ان کے ننے سومنات کا مندر جو ہے ننہ سا بنیگالا شریف میں ملاقات کی اور ان کی باڈی لینگویج اور گونگی تصویریں یا ویڈیو آپ نے وہ دیکھی اس پر بھی ظاہر ہے کئی لوگوں کی تبصرہ آر آئی آپ نے سنی یا آپ نے خود کی اس طرح اب شاخ الجاسوس جو ہیں حضرت فیض حمید صاحب وہ بھی جناب استانہ عالیہ بنی گالا شریف کے جو سجادہ نشین ہیں جونیئر سجادہ نشین میں سجادہ نشین تو مستورات ہیں نا تو ان سے ان کی بھی ملاقات ہوئی ہے تو یہ سارا ایسا سین ہے اور پھر مولانا یہ کہتے ہیں کہ میں نہ ویسے گیا تھا نہ ویسے آیا ہوں یعنی میرا جانا بھی میننگ فل تھا آنا بھی میننگ فل ہے میں کوئی ایکسرسائز ان فیوٹیلیٹی نہیں کر رہا تھا تو یہ سارے جب فیکٹر ہم دیکھتے ہیں ساری موومنٹس وغیرہ دیکھتے ہیں اور پھر ان سب سے بڑھ کے کہ مسلم لیگ نون میاں شہباز شریف کا بیانیہ فار دا ٹائم بینگ ایٹ لیسٹ اپیرنٹلی دیٹ ہیز سکسیڈ اور uh, یہ ڈھیلے ہوتے ہوئے ہوتے ہوئے ہاتھ اور ان سب سے ایک اور بھی مرغ باد نما ہے جی <laughs> جس کا نام جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال ہے وہ مزاحیہ چیز ہے ویسے وہ وہ, وہ نا, کبھی کسی جامعہ میں ہمیں پڑھنے کا اتفاق ہوا تو وہاں پر ایک دفعہ لائبریری کے سامنے ہم بھی کھڑے تھے ہم تو ذرا معمولی سے آدمی تھے جی لیکن وہاں پر ظاہر بڑے بڑے اور بھی لوگ اسٹوڈنٹ تھے تو وہ ایک اسٹوڈنٹ جو ہے نا ایک خاتون کو دیکھ کے خاتون ہی اب کہیں کہ وہ بھی اسٹوڈنٹ ہی تھی تو وہ ظاہر ایک سیف ڈسٹینس ہے نا اب طنزیہ وہ تفنن تباہ کے لیے کرنا تھا مار تو کھانی نہیں تھی تو وہ کہتا ہے کہ تیری وادی وادی گھوموں تیرا کونا کونا چوموں تو ہے میرا دل بر جان تو ہے میرا پاکستان تو یہ جاوید اقبال صاحب بھی بڑے محب وطن ہیں یہ کہتے ہیں کہ یہ سر تاپا بس کوئی فرق اور امتیاز کے قائل نہیں ہے <laughs> جی یہ وادی وادی کہتے ہیں ہم گھوم جائیں گے تو یہ گھوم گھوم جو جاوید جو جو اقبال گھوم گھوم ہے وہ بھی ایک بہت بڑا مرگ باد نما ہے ان کے فرمان دو آپ دیکھ لیں ایک تو خاصا مزاحیہ ہے مثلا وہ کہتا ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ علاج کے لیے بیرون ملک جائیں کیا باقی لوگ انسان نہیں ہیں اب اسی کو اس انداز سے بھی بیان کیا جا سکتا ہے کچھ لوگ نایاب کے چیئرمین ہوں اب باقی انسان نہیں ہے یعنی ان کو بھی چیئرمین بنایا جائے کچھ لوگ پاکستان پا کے وزیر اعظم ہوں کیا باقی انسان نہیں ہیں جی کچھ لوگ جو ہیں بڑی لمبی کاروں میں گھومیں کیا باقی انسان نہیں اور کچھ لوگ سر تپاس سروس مہیا کریں کیا باقی انسان نہیں ہے یعنی یہ سفسٹری ہے ایک اوور سمپلیفائڈ ایک پاپولسٹ سینٹنس ہے جو ہم اکثر بولتے ہیں یہ ڈراما کرتے ہیں لوگوں کو یہ بھی بے بیوقوف بنانے کا طریقہ ہے کہ دیکھنا کتنا سودنگ لگے گا کسی کو دیکھیں جی باقی انسان نہیں ہے کتنی یعنی اس کی ایک ستیت پر اگر جائیں تو کتنا یعنی درد انگیز برا جملہ ہے حالانکہ انتہائی انفاؤنڈ لغو اور ہماکت پر مبنی ہے اس لیے کہ جیسے بالفظ ہو سکتا ہے کہ کوئی بہت قیمتی چیز کھاتا اور میں معمولی کھاتا ہوں اب کیا میں کہوں کہ میں انسان نہیں ہوں ہو سکتا ہے میں دو روٹیاں کھاتا ہوں کسی کو ایک بھی نہ ملتی ہو خدا نے خاصہ اللہ نہ کرے اللہ تعالیٰ سب کو عزت سے بھرپور رزق عطا فرمائے تو یہ تو نہیں کہا جا سکتا تھی یہ دیکھیں جی دو روٹیاں اور یہ اور وہ تو بہرحال اسی طرح وہ بات دوسری طرف چلے گی کہ یہ جو مہا باد نما ہے یہ کہتا ہے کہ ہوائیں بدل رہی ہیں اب دیکھنا یہ ہے کہ چودہ مہینوں میں کرپشن زیادہ ہوئی ہے یا پچھلے ستر سالوں میں کرپشن زیادہ ہوئی ہے سوان اس سے ملتی جلتی کوئی بات کی ہے تو یہ کیا ظاہر کرتا ہے اور پھر خان صاحب جو ہیں ان کا جو پارہ اوپر نیچے اور بلڈ پریشر اور کبھی چھٹی اور کبھی کمرے میں بند کر لینا ہیں جی وہاں پر دور مناجات بھی گزرتا ہے شاید اب تو یہ اس قسم کے معاملات ہیں کہ جس سے یہ لگتا ہے کہ کچھ دن زیادہ دور نہیں ہے کہ تبدیلی سرکار تبدیل ہو جائے گی کیسے ہوگی اس کے کیا میکنزم ہوگا اب جتنے یہ مرغان باد نما ہیں اگر یہ وہاں سے چھوڑ دیے چھڑا لیے جائیں یعنی ان کے اور حکومت کے درمیان جو بانڈ ہے جو کولیشن میں بانڈنگ فیکٹر ہے وہ تو ایکسٹرنل فورس تھی نا باہر سے اس طرح پریس کر کے ساتھ رکھا گیا تھا اب باہر والی فورس جو ہے وہ حضرت شیخ الجسوس اور ان کے چیف جو ہیں اگر وہ انڈیفرنٹ ہو جائیں یا وہ دوسری طرف چلے جائیں تو ظاہر ہے وہ بانڈ ختم ہو جائے گا لہٰذا آٹومیٹک وہ چیزیں آ, گر جائیں گی کیونکہ یہ آرگینک بانڈ تو ہے نہیں ان آرگینک اور الٹیفیشل ہے ایکسٹرنل فورس سے اس کو انشور کیا گیا ہے تو اس سے اب یہ کیسے ہوگا یہ جب مرغان نما علیحدہ ہو جائیں گے تو ظاہر ہے ایک مائنورٹی گورنمنٹ ہے ایک سینس میں وہ مائنارٹی گورنمنٹ ہو جائے گی ایک آرٹیفیشل جو میجورٹی ہے وہ ختم ہو جائے گی تو لا محلہ یہ سارے یعنی یہ چیزیں مشترکہ طور پر اگر دیکھیں نا تو وہ کہتے ہیں کہ چنگیز خان جب کہیں حملہ کرتا تھا ان کی اسٹریٹجی یہ تھی کہ ایک بہت بڑا آرک کی صورت میں یا سیمی سرکل کی صورت میں وہ اپنے لشکر کو ترتیب دیتا تھا اور اس طرح موو کرتے تھے اور پھر اوپر سے وہ کلوز ان کرتے جاتے تھے یعنی یہ شکار کھیلنے کا طریقہ تھا کہ درمیان میں جو جتنا جنگل یا علاقہ آتا تھا اس میں جتنے جانور ہوتے تھے وہ درمیان میں آ جاتے تھے اور پھر ظاہر ہے وہ بڑے تیر انداز اور گھڑ سوار تھے اور وہ ان کو شکار کر لیتے تھے اور اس طرح لشکر جو ہے وہ کھانا کھاتا تھا تو گویا وہ جہاں سے گزرتے تھے تو وائلڈ لائف میں خاصی کمی ہو جاتی تھی تو یہ بھی سمجھ لیں کہ ہمارے شیخ الجاسوس وغیرہ جو ہیں یہ اس طرح ترتیب دے رہے ہیں چیزوں کو کہ وہ اس طرح بڑا سرکل مرغان بعد نما جو ہیں وہ گویا لشکر رہی ہیں ان کے تو اس کو اس طرح سیمی سرکل میں موو ان کریں گے کلوز ان کریں گے کہ خان صاحب یا تو خود استعفیٰ دے جائیں گے جب حالات جو ہیں انیویٹیبل دیکھیں گے تو یا پھر ان کے خلاف عدم اعتماد آ جائے گا آ اور دونوں صورتوں میں بظاہر یہ لگتے کہ انیشیلی ہو سکتا ہے یعنی دونوں پسیبلیٹیز ہیں کہ پی ٹی آئی میں سے کوئی نام لے آئیں اگر خان صاحب نے عقل کا استعمال کیا تو پی ٹی آئی نام آ جائے گا لیکن اگر انہوں نے نہ عقل کا استعمال کیا تو پھر امکان یہ ہے کہ نون لیگ آ جائے گا تو یا کوئی وائر میڈیا لیکن جو بھی آئے گا وہ بھی انسٹیبل ہی رہے گا یہ بھی بات ہے لہذا اگر یہ موومنٹ بنتی ہے یہ موو بنتی ہے تو لازمی بات ہے کہ within ان کوارٹر ٹو پھر نیا الیکشن ہوں گے اور پھر راوی دوبارہ سے شروع کرے گا یعنی بیک ٹو اسکیئر ون کہ وہ جو داست داستان جس یعنی بڑا آج کل کہتے ہیں ٹریجیکٹری ہماری اچھی ہے یعنی تو پاکستان کے جو پولیٹیکل ٹریجیکٹری ہے وہ اسی طرح ہی فی الحال نظر آئے گی تو یہ تو ہے صورتحال جی سیاسی اب میاں صاحب ظاہر ہے زیر علاج ہوں گے انشاءاللہ اور ہمیں امید ہے کہ وہ یعنی اچھے ہو کے اچھے اور بھلے ہو کے واپس آئیں گے تو اب وہ ایک آپ کو نظم جو بھگوان بن کے بیٹھا ہے کہ عنوان سے ہے یہ بھی اسی تھیم پر ہے جو بات ہم نے کی تو آپ کی خدمت پیش کرتا ہوں وہ جو سنم خانے میں بھگوان بن کے بیٹھا ہے وہ جو سنم خانے میں بھگوان بن کے بیٹھا ہے اب کچھ گھڑیوں کا ہی مہمان بن کے بیٹھا ہے وہ جو سنم خانے میں بھگوان بن کے بیٹھا ہے اب کچھ گھڑیوں کا ہی مہمان بن کے بیٹھا ہے ہے تو وہ ایک تجسیم فقط حیوانیت کی ہے تو وہ ایک تجسیم فقط حیوانیت کی بظاہر لیکن جیسے کوئی انسان بن کے بیٹھا ہے ہے تو وہ ایک تجسیم فقط حیوانیت کی بظاہر لیکن جیسے کوئی انسان بن کے بیٹھا ہے صدقہ و خیرات سے ہیں لحم و استخوان بنیں صدقہ و خیرات سے ہیں لہم و استخوان بنیں ویسے جیسے کوئی سلطان بن کے بیٹھا ہے یعنی صدقہ و خیرات پر گزر ہے اب اس کے علاوہ تو گزر یہ ہے کہ کسی کی جیب پر گزر اور کسی کی زوجہ پر نظر لیکن چلو ہم وہ نہیں کہتے کہ صدقہ و خیرات سے ہیں لہم و استخوان بنیں یعنی خیرات لے کر صدقہ اور زکاة لے کر لحم و استخوان یعنی یہ گوشت پوسٹ جو ہے نا یہ ہڈیاں اور گوشت اس کا وہ ان چیزوں سے بنے ہیں لیکن ویسے کہتا ہے کہ میں وزر اعظم ہوں کہ صدقہ و خیرات سے ہیں لہم و استخوان بنے ویسے جیسے کوئی سلطان بن کے بیٹھا ہے اور صاف فکر و دانش سے دشمنی ہے یوں تو اور صاف فکر و دانش سے دشمنی ہے یوں تو لگے وہ جیسے صاحب گیان بن کے بیٹھا ہے اور صاف فکر و دانش سے دشمنی ہے یوں تو لگے وہ جیسے صاحب گیان بن کے بیٹھا ہے یعنی فکر و دانش سوچنا مندی دانشوری ان چیزوں سے باقاعدہ اس شخص کو دشمنی ہے عداوت ہے بیر ہے لیکن کلیم کیا ہے پوسچر کیا ہے کہ جی شاید کوئی بڑا دھیانی گیانی صاحب دھیان اور صاحب گیان بیٹھا ہے بڑا اس میں اس کی کیفیت ہے اور اس ٹائپ کی صورت ہے اور صاف فکر و دانش سے دشمنی ہے یوں تو لگے وہ جیسے صاحب گیان بن کے بیٹھا ہے یوں تو یہود و حنود کا مرکز امید ہے وہ یوں تو یہود و حنود کا مرکز امید ہے وہ دیکھو تو کیسے وہ مسلمان بن کے بیٹھا ہے ویسے تو یعنی جتنی انٹی دین فورسز ہیں دین بیدار فورسز ان کا مرکز امید ہے سب سے جو اویلیبل دو ٹانگوں والا چلتا پھرتا آرگنزم بطور سوشل ری انجینئرنگ کے ٹول کے یوز اس وقت ہو رہا ہے اس کا نام خان صاحب ہے تو یوں تو یہود و حنود کا مرکز امید ہے وہ دیکھو تو کیسے وہ مسلمان بن کے بیٹھا ہے اور مبادیات دین کے ابجد سے بھی واقف نہیں مبادیات دین کی افجد سے بھی واقف نہیں دولت مدینہ بنانے کا اعلان بن کے بیٹھا ہے کہ مبادیات دین کی افجد سے بھی واقف نہیں دولت مدینہ بنانے کا اعلان بن کے بیٹھا ہے یعنی جو بنیادی کلمات ہیں نا دین کے وہ بھی مشکوک انداز میں اس سے ادا ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے اور اس کا ٹون اور ٹنار اور اس کا سٹائل اس بات کی چگلی کھا رہا ہے کہ یہ حضرت صاحب فارغ ہیں آ, یعنی دین کی مبادیات سے بھی فا, آ, واقف نہیں ہیں لیکن کیا کہتے ہیں کہ وہ مدینہ کی ریاست بنانا چاہتے ہیں کہ مبادیات دین کی جس سے بھی واقف نہیں دولت مدینہ بنانے کا اعلان بن کے بیٹھا ہے نسل اپنی سپرد یہود و نثارہ کیے ہوئے ہیں نسل اپنی سپرد یہود و نصارہ کیے ہوئے ہے اہل دین کو سنوارنے کا گمان بن کے بیٹھا ہے یعنی اپنی جو اولاد ہے وہ کچھ نصرانی اور کچھ یہودی یا ان کی ڈسپوزل پر ہے ان کی زیر تربیت ہے بلکہ اب تو جوان ہیں جی؟ تو لیکن کہتا کیا کہ ہے کہ میں نے مسلمانوں کو پاکستان کے مسلمانوں کو راہ راست پر لانا ہے کیا بات کہ نسل اپنی سپرد یہود و نصارہ کیے ہوئے ہے اہل دین کو سنوارنے کا گمان بن کے بیٹھا ہے اور معاملات اقد و عدت مجھول و مشکوک ہیں یعنی شاعر دین کے مطلب جو رویہ ہے وہ دیکھ لیں کہ معاملات عقد و عدت مجھول و مشکوک ہیں قرب قیامت شریک کے شریک شہر زنان بن کے بیٹھا ہے کہ معاملات عقل و معاملات عقد و عدت مجھول و مشکوک ہیں قرب قیامت شریک شوہر زنان بن کے بیٹھا ہے وہ جیسے ہوتے ہیں نا فلاں کو چیئرمین جیسے بلاول بھٹو صاحب کو چیئرمین ہے پیپلز پارٹی کی یا کبھی تھے یا زرداری صاحب کو چیئرمین ہے تو یہاں پر کو شوہر بھی ہیں کو ہسبینڈ یہ بھی ایک چیز انٹروڈیوس کرائی ہے حضرت صاحب کہ معاملات عقد و عدت مجھول و مشکوک ہیں قرب قیامت کے شریک شہر زنان بن کے بیٹھا ہے اور جز دشنام کچھ نہ نکلے جس کی زبان سے جز دشنام کچھ نہ نکلے جس کی زبان سے کرامت سے سیاست دان بن کے بیٹھا ہے یعنی کسی کے کینہ میں میاں صاحب کے کینہ میں شاخ الجاسوس اور سومنات کے چیف پجاری جی نے حضرت پر مہربانی کیا یہ کرامت دکھائی ہے تو اپنے آپ کو سیاستدان سمجھتا ہے کہ جز دشنام کچھ نہ نکلے جس کی زبان سے کرامت کینا سے سیاستدان بن کے بیٹھا ہے سوائے بھیک جسے سب کاروبار جھوٹے لگیں سوائے بھیک جسے سب کاروبار جھوٹے لگیں ملک سوار نے وہ معیشت دان بن کے بیٹھا ہے یعنی جس کے نزدیک بھیک مانگ کے صدقات خیرات زکاة اکٹھا کر کے اس پر عیاشی کرنا اس پر ارب پتی اور خرب پتی بننا اور اس پر سلائی مشین لگانا <laughs> <laughs> تو وہ اس کے نزدیک صرف لیجیٹیمیٹ کاروبار دنیا میں ایک ہی ہے صدقات اور زکوٰۃ اکٹھی کرتے اور اس پر عیاشی کرنی اس کے علاوہ جتنے کاروباری لوگ ہیں یا کاروبار ہیں وہ تو کرپٹ لوگ ہیں <laughs> لہذا پاکستان کے لوگ جو بھی کاروبار کرتے ہیں وہ کرپٹ لوگ ہیں ہاں جو بھیک یہ مانگتا ہے یہ کرپٹ نہیں ہے کہ سوائے بھیک جسے یعنی جس کی یہ تھیوری ہو کہ بکاری ہی ایک لیجیٹی بھیک مانگنا ہی اس کے علاوہ باقی سب کرپٹ ہیں کاروباری کرپٹ ہیں کاروبار کرپٹ ہیں لیکن وہ معیشت ٹھیک کرے گا ملک کی سب کاروبار جھوٹے لگیں، ملک سنوارنے وہ معیشت دان بن کے بیٹھا ہے اور معمول کا ایک گھر ایک گھرانہ چلا چلا نہیں کم بخص سے معمول کا ایک گھرانہ چلا نہیں کم بخص سے عقلیم کروڑ ہا نفر کا ہودی خواں بن کے بیٹھا ہے معمول کا ایک گھرانہ چلا نہیں کم بخت سے عقلی میں کروڑ ہا نفر کا ہودی خواں بن, بن کے بیٹھا ہے یعنی ایک نارمل لیول کا گھرانہ تو نہیں چلا سکا ہیں جی کروڑوں عوام کا ملک جو ہے وہ اس کا لیڈنگ لائٹ بننے کی کوشش کر رہے ہیں اس کو یعنی ایک انسپائرنگ چیز ان کے لیے بننے کی تھانی ہے حضرت نے کہ معمول کے گھرانہ چلا نہیں معمول کے گھرانہ چلا نہیں کم بخص سے عقلی میں ہا نفر کا ہودی خان بن کے بیٹھا ہے اور کسی بغز کی عطا جس کی خلعت سلطانی دیکھو وہ بیروپیہ میر میران بن کے بیٹھا ہے کسی بغز کی عطا جس کی خلات سلطانی یعنی کچھ لوگوں کے بغز و اناد میں چیف پجاری جی اور شیخ الشیخ الجاسوس نے یعنی ایک سے زیادہ شیخ تھے نا جنہوں نے سکسیسیولی افرٹ کی تو اس کو یہ اس پر ٹھونس دی گئی چیز اور عوام پر ٹھونس دی گئی اور بیروپیہ سمجھتا ہے کہ میں میرے میران ہوں امیر الامارہ ہوں گویا میں بادشاہ ہوں تو کسی بغس کی عطا جس کی خلط سلطانی دیکھو وہ بیروپیہ میرے میران بن کے بیٹھا ہے اور وہ جو سنم خانے میں بھگوان بن کے بیٹھا ہے اب کچھ گھڑیوں کا ہی مہمان بن کے بیٹھا ہے ہے تو وہ ایک تجسیم فقط حیوانیت کی بظاہر لیکن جیسے کوئی انسان بن کے بیٹھا ہے صدقہ و خیرات سے ہیں لہم و استخوان بنیں ویسے جیسے کوئی سلطان بن کے بیٹھا ہے اور صاف فکر و دانش سے دشمنی ہے یوں تو لگے وہ جیسے صاحب گیان بن کے بیٹھا ہے یوں تو یہود و حنود کا مرکز امید ہے وہ دیکھو کیسے وہ مسلمان بن کے بیٹھا ہے اور مبادیات دین کی اب سے بھی واقف نہیں دولت مدینہ بنانے کا اعلان بن کے بیٹھا ہے نسل اپنی سپرد یہود و نصارہ کیے ہوئے ہے اہل دین کو سنوارنے کا گمان بن کے بیٹھا ہے معاملات اقد و عدت مجھول و مشکوک ہیں معاملات اقد و عدت مجھول و مشکوک ہیں قرب قیامت شریک شہر زنان بن کے بیٹھا ہے اور جز دشنام کچھ نہ نکلے جس کی زبان سے کرامت کینہ سے سیاست دان بن کے بیٹھا ہے سوائے بھیک جسے سب کاروبار جھوٹے لگیں ملک سمار نے وہ معیشت دان بن کے بیٹھا ہے معمول کے گرانہ چلا نہیں کم بخص سے اقلیم ہا نفر کا خودی خان بن کے بیٹھا ہے کسی بغز کی عطا جس کی خلط سلطانی دیکھو وہ بیروپیہ میرے میران بن کے بیٹھا ہے اس کے ساتھ ہی آپ کی جس چاہتے ہیں انشاءاللہ پھر حاضر ہوتے رہیں گے تو آپ ہمارا چینل سبسکرائب فرمائیے گا اگر آپ کو پروگرام پسند